حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس اے عمر تیس کال کنل وون تیس کال پنہ جان خط رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ یہ حدیث بان بول لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرموت تام چھونو تو کامل مومن کے یہ جس کال اس مال کو اولاد کو دولت کو پنس مالس ماج کو اولاد کو میون محبت آج تو تام چھو کامل مومن عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد خود کو یا اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو محبت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مال خود تو ایسے محبت مجلس ماج خود تو ایسے محبت زیادہ عزیز شم پر جان کیا شم پر جان شم سرویوں کو زیادہ عزیز حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اس اے عمر تیس کال شکن کنل مومن کی تیس کال اس پنی جان خط رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اسی میں نے عزیز بزرگ اور دوست عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مے حض پنہ جان خود ہوئی تھی زیادہ ٹھہر اور مے بہت تہ ست زیادہ کر محبت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عزیز بزرگ اور دوست اس یہ چیز اشیم چیز محاسبہ کر کیا مجھا محبت میں نام لے ہوا مسلمان ہوں یا میرے اندر کچھ ہے کیا کچھ سا خیلی کن یا میرے اندر کچھ ہے پوچھو سا پگا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بریکن کھڑا